السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سکرپ ڈیلر پاکستان کے اندر ایک دفعہ پھر خوش آمدید. سکرپ ڈیلر جو پاکستان ہے وہ آپ کے ساتھ سکرپ کے جو تازہ ترین ریٹس ہوتے ہیں ہول سیل منڈی لاہور مصری شاہ کے اور گجرہ والا کی وہ شیئر کرتا ہے تاکہ اگر آپ لوگ کباڑ کا بزنس کر رہے ہیں تو آپ کو آسانی جو ہے وہ پیدا ہو سکے اور آپ لوگ اپنا کاروبار جو ہے وہ اچھے طریقے سے سر انجام جو ہے وہ دے سکے. ڈسکرپشن کے اندر ہمارے دوسرے چینل کا لنک موجود ہے, بہت جلد ہم اس کے اوپر یہ جتنے بھی ویڈیوز ہوں گی آپ لوگ کہہ رہے ہیں ریٹس کے ریلیٹڈ یا کباڑ کے ریلیٹڈ اس کے اوپر اپلوڈ کریں گے, تو آپ لوگ اس چینل کو جوائن کر لیں کیونکہ بہت جلد آپ کو اسی چینل کے اوپر سب کچھ ملے گا. شاید والی بات ہے اس چینل کے اوپر آپ کو وہ تمام چیزیں نہ مل سکیں جو آپ کو دوسرے چینل کے اوپر ملیں گی, تو کوشش کریں ڈسکرپشن کے اندر لنک ہے اس لنک سے جوائن کر لیں اور اس کو سبسکرائب کر لیں, ان شاء اللہ آپ کو وہاں پر بہت زیادہ فائدہ جو ہے وہ حاصل ہونے والا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ نور السماوات والارض, مثل نوره كمشكات فيها مصباح, المصباح في زجاجة, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار, نور على نور, نور على نور, نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس, والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض, مثل نوره كمشكات فيها مصباح, المصباح في زجاجة, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار, نور على نور, نور على نور, نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس, والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، نور على نور، نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.